गुड मॉर्निंग गाइस। आई होप आप सभी अच्छे होंगे और मेरे ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। तो आज जैसे कि हम बताएं, आज है संडे और हम कर रहे हैं दिवाली की तैयारी। पहले तो हम कर लेते हैं साफ सफाई। क्या है कि इतना ज़्यादा कचरा है कि पूछे मन। और ऐसा लग रहा है कि पुताई तो होगी नहीं, फिर भी झाड़ू तो लगा लेते हैं, घर साफ कर लेते हैं। और ये पंखे में इतना जाला लग गया है कि पूछो मत। और आज अभी हम जब काम शुरू किए हैं तब बज रहे हैं 7। पता नहीं कितना टाइम हो जाएगा। आज हम सारे घर की सफाई कर डालेंगे। तो कर लेते हैं पहले पंखा की सफाई, क्योंकि पंखे की सफाई ज़्यादा ज़रूरी है। पता नहीं कहाँ से कहाँ इतना धूल जम जाता है। सारा दिन झाड़ू पोछा करो फिर भी कचरा इतना निकलेगा, पूछो मत। और ये पंखा वाइट से ब्लैक हो जाता है, इतना धूल जम जाता है। पंखा तो हम पोंछ लिए हैं। चलिए अब कर लेते हैं बाकी की। ये सारा सामान हमें निकालना पड़ेगा और क्या करें, कोई मिल भी नहीं रहा है। और हमारे पति देव बोल रहे हैं कि पुताई नहीं कराएंगे। वैसे भी हमें पूरा सारा साफ सफाई तो करना ही पड़ जाता है, पुताई हो या ना हो। बस पुताई ही शेष रह जाती है। पूरा सामान निकालो, झाड़ू लगाओ, व्यवस्थित करो, पोंछो। पुताई करवा लेते तो क्या बिगड़ जाता, पर हो गया। पहले हम ये सारा सामान व्यवस्थित कर देते हैं। इतना कबाड़ है, बाप रे, इतना कबाड़ निकलता है। और जिनके यहाँ इलेक्ट्रीशियन होंगे ना, उनके यहाँ तो मान लो कबाड़ ही कबाड़ है। उनका कहना है तुम लोगों के लिए कबाड़ है, हम लोगों के लिए जुगाड़ है। इतना सारा सामान रखे हैं तो सब पूरा धूल धूल हो गया है सामान। हम बता दें, अभी हम सुबह से कुछ खाए पिए हैं नहीं। जल्दी जल्दी साफ सफाई कर लेते हैं। इतना कचरा है, बाप रे। पूरा सामान फैलाया है कि पूछो मत। इधर से उधर इतना बारीकी डस्ट घुसा है कमरे के अंदर कि पूरा पैर धूल धूल हो गया है। ये दिवाली कम, औरतों का दिवाला ज़्यादा है। और ख़ासकर हमारा तो दिवाला ही है काम का। दिवाली तो जब होगी तब। और हम एक झाड़ू नहीं, तीन तीन झाड़ू से झाड़ रहे हैं। क्या है कि बड़ी झाड़ू से हम ऊपर झाड़ेंगे, कहाँ तक टेबल कुर्सी रख रख के झाड़ेगा। और इतना कचरा निकला है। और अभी इससे हमारे पतिदेव हैं नहीं, अभी इसमें से भी बहुत सारा सामान वो उठा के रख देंगे, कहीं ये मेरे काम का है, ये मेरे काम का है। और रहता कुछ काम का नहीं है। कुछ कुछ हम भी रख देते हैं, नहीं कहेंगे सब फेंक दी। देखो एक कमरे से इतना सारा कचरा निकला है, बाप रे। ये हमारे बेटू की चड्डी कहाँ रही, ढूंढ ढूंढ परेशान रहे हैं। ये घुस गई थी अलमारी के नीचे, पता नहीं शायद चूहा ले गया हो। अच्छा हुआ कि सफाई में एक चीज़ तो अच्छी है कि जो बरसों से गुमा हुआ सारा सामान मिल जाता है। अभी इसमें भी हमारा बहुत सारा सामान गुमा है, वो भी मिलेगा। अब ये आ गए हम पैसे में। और जितना फैला होता है उतने ही बच्चे को खेलने में मज़ा आता है। पूरा घर धूल धूल है, पर उसको फुटबॉल खेलने में इतना मज़ा आ रहा है। और घर के अंदर की सफाई हम कर रहे हैं। वो देखो हमारी मम्मी बाहर का सफाई कर रही है। आज हम पूरा घर सफाई अभियान में लागू है। और ये है देसी जुगाड़। हम बोल रहे थे कि ले आओ झाड़ू झाड़ने के लिए जाला, तो ये हमारी मम्मी जुगाड़ बना डाली। ये झाड़ू जंगल से काट के लाते हैं और इसी से बना डाली मम्मी झाड़ू, जाला निकलने के लिए। बढ़िया है, अच्छा दूर दूर तक जाला निकल सकता है।
تو ابھی پہلے ہم یہ 2 کمروں کی صفائی، رہنے کے لیے کمرے کم پڑ جاتے ہیں پر صفائی کرنے کے لیے باپ رے اتنا سارا کمرہ دکھنے لگتا ہے، جگہ دکھنے لگتی ہے، ابھی یہاں رہ گیا، ابھی یہاں رہ گیا. اب وہی کمرے جب ہم یوز کرنے کے لیے سوچو تو کمرے ہی نہیں دکھتے ہیں. اور یہ ہمارا بیٹا باپ رے اتنا سامان کھلونا ہے پھر بھی پتہ نہیں کہاں کہاں کا کباڑ جوڑ کے رکھا ہے کھیلنے کے لیے. ان کو کھیلتا نہیں، کھیلے گا بلب کھیلے گا، سیل کھیلے گا، سب کو ویوستھت رکھا ہے. سارا کھلونا ادھر ادھر ویست کر کے رکھ دیا ہے پورا گھر. آدھا گھنٹہ تو ان کا سامان جمانے میں ہی لگ جاتا ہے. یہ بلب کے ڈھکن رکھے ہیں، جو بلب بگڑ جاتے ہیں، ایک تو ان کے پتا جی اور دوسرے یہ ان کے پتا جی بھی پرانے بلب رکھ لیتے ہیں تو ان کو پھر بنا ڈالتے ہیں وہ جو، اور وہ بیٹا ان کا ڈھکن کو کھیلنے کے لیے لے لیتا ہے. اب ابھی دیکھنے آیا ہے کیا پھینک رہی ہو کیا بچا رہی ہو. مدد کرانے کے نام میں تو کوئی نہیں ہے، اکیلا جیو کا کرے سمجھ نہیں آتا ہے. اور سب سے زیادہ کباڑ صوفہ کے نیچے، یوز کچھ کا نہیں ہے پر کباڑ بھرا ہے. جوتا ہی جوتا، چپل ہی چپل بھرے ہیں پر ان کا یوز نہیں ہوتا. رکھ دو کام آئیں گی، ارے رکھ دو کیا سمجھ میں نہیں آتا ہے. پورا گھر کباڑا مچا کے رکھے ہیں. اور جھاڑو لگانے کے لیے ایک دن کہو تو کوئی نہیں لگاتا ہے جھاڑو. یہ دیکھو کتنا سارا کچرا نکلا ہے، باپ رے لگ رہا ہے سالوں سے جھاڑو نہیں لگا ہے. جھاڑو پوچھا ڈیلی ہوتا ہے، پورا گھر دھول دھول ہو گیا ہے. آج تو لگتا ہے 3 بج ہی جائیں گے، 3 4 بڑے آرام سے. تو یہاں وہاں صوفہ ووفہ ہم بڑھیا جھاڑ لیتے ہیں. پتہ نہیں مکڑی کو کتنا مارو پھر بھی پتہ نہیں مکڑیاں کہاں سے آ جاتی ہیں. باپ رے تھک گئے ہمیں بھی اتنا کرتے کرتے. اچھا ہوا چائے آ گئی تو پہلے تھوڑی سی پی لیتے ہیں چائے تو جی میں جی آئے. بیٹو کا الگا ہی چل رہا ہے، کچھ نہ کچھ کرتے رہتا ہے. پہلے یہ چائے بھی اس سمے اچھی نہیں لگتی ہے اور یہ کرنے لگا ہے لڑائی. کچھ گھوم جاتا ہے تو یہ دونوں کی مستی الگ چلتے رہتی. ایک تھوڑا سا کام نہیں کرتے بس دونوں لڑتے جھگڑتے رہتے ہیں، چاہے لگ جائے اور چاہے چائے گرا دے. تو ہم پی لیے ہیں چائے، اب چلو اس سارے کچرے کو اٹھا پھینک دیتے ہیں. ان میں سے ڈھونڈیں گے کچھ نہ کچھ ہمارے کام کا ہوگا بھی، اس میں ملے گا. ہمارا بہت سارا گھوما رہتا ہے تو وہ تو ملے گا ہی. یہ مکڑی کتنا بھی بھگاؤ بھاگتی ہے کمرے کے اندر. باپ رے کتنا کچرا نکالتا ہے. جھاڑو پوچھا ہم روز ہی کر لیتے ہیں. ایک پنی نکلا ہے کچرا، ابھی تو صرف یہ 2 کمروں کا کچرا ہے. اور ویسے جھاڑو پوچھا صاف صفائی کرنے کے لیے اتنا بڑا گھر ہے کہ ہم اچھے سے جھاڑو لگائیں تو قریب 1 ڈیڑھ گھنٹہ لگے. اور رہنے کے لیے اگر کمرے سوچو تو ایک بھی نہیں ہے. یہ دیکھو باپ رے، او مائی گاڈ یہ ہمارا کان کا بھی اس میں مل گیا. اس کو تو ہم کب سے ڈھونڈ رہے تھے. دیکھے ابھی بہت اچھا ہمارے پتی دیو نہیں وہ سب دھر لیتے. یہ بھی میرے کام کا ہے، یہ نٹ میرے کام کا ہے، یہ بلف میرے کام کا ہے. ان کے نہ رہنے میں ہی سارے کچرے ہم اٹھا کے پھینک آتے ہیں. اب کر لیتے ہیں کچن کی تھوڑی سی صفائی. کیا ہے آج کرے ہیں، ڈیلی کہاں ہو پائے گا، زیادہ ہم تھک جائیں گے. آج ہی کر لیتے ہیں. رہ جائے گا کھانا تو پتہ نہیں آج کتنے سمے بنے گا. بیٹا اور اس کے پتا جی تو کھا لیے ہیں سموسہ اور رہ گئے ہم. پہلے ادھر کا صاف صفائی کر لیتے ہیں اور یہی سارا کام کرتے بچ چکا ہے 12 اور ابھی صرف اور صرف جھاڑو ہی ہے. ابھی کچن کرنا شیش ہے، کپڑے دھلنا شیش ہے. یہ جھاڑو منگائے تھے ہم جالا جھاڑنے کی تو ہمارے پتی دیو لے کے آئے تھے زمین جھاڑنے کے. تو آج اس کا اپیوگ بھی کر ہی لیتے ہیں.
بہت چھوٹی چھوٹی جھاڑو ہو گئی ہیں، یہاں اچھی جھاڑو نہیں ملتی ہے ہمارے من کے حساب سے. پہلے ادھر کر لیتے ہیں. کہاں کا کچرا آیا ہے. اور ریک ہونا بھی، جو بھی سامان ہوتا ہے سب ریک میں بھر دیتے ہیں. بھرتے بھرتے پورا ریک ہی بھر جاتا ہے سامان سے. سامان سے نہیں، کباڑ سے. اس کو بڑھیا رکھ لیتے ہیں. اور ہم نے تو اب دھیرے دھیرے وہاں صفائی کر ڈالی ہے. اب چلیے کر لیتے ہیں کچن کی صفائی. یہ کچن کی صفائی تو ہم نے ابھی پچھلے مہینے ہی کی تھی، تو زیادہ کچڑا ہے نہیں. پھر بھی اس بار ہم پوتائی تو نہیں کروائے، اور پورا کمرے کی صفائی ضرور کیے ہیں، کیونکہ پتہ نہیں کیوں نہیں کروائے. پورا گھر گرنے والا ہے شاید، اسی لیے نہیں کروائے. ابھی کچن کی صفائی کر لیتے ہیں. ایک فائدہ یہ ہے کہ زیادہ ہم کو دقت نہیں ہوئی. ہم پچھلے مہینے ہی صاف کیے تھے، تو زیادہ کچڑا نہیں تھا. پھر بھی کام کرنے کے لیے تو بہت ہی ہے. ایک ایک سامان ہٹاؤ، پھر صاف کرو. اب کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے، اور کام پھیلانے والے تو ایک سے بڑھ کے ایک ہے. یہ آ گئی ہماری سپر جھاڑو. یہ جھاڑو سے ہم فٹافٹ جالا جو تھوڑا بہت ہے، جالا کم نکلتا ہے، پپڑی زیادہ نکلتی ہے پٹی دیوال کی. اور ایک کام ہم سے ایک نقصان ہو گیا. ہم رکھ رہے تھے جلد بازی میں کانچ کی کٹوری، اور وہ ٹوٹ گئی کوکر کے اندر. ایک نقصان ہو گیا کٹوری کا. دیکھو ہم صاف صفائی بڑھیا کر دیے ہیں، سارا سامان ویوستھت کر دیے ہیں. اب رہ گیا ہے صرف جھاڑو لگانا اور پوچھا. پہلے بین وہی تو اتنے سویرے سے کام میں لگے ہیں، پھر بھی انسان کو ایسا لگ رہا ہم چپ چاپ بیٹھے رہے. ایسا کرودھ آتا ہے نا، پوچھو مت. تو ہم پوچھا بھی لگا لیے ہیں، چاول بھی بین کے رکھ دیے ہیں. اب ہم کر لیتے ہیں یہ جو بوریاں ہیں ان کو دھو لیتے ہیں. باقی اور کپڑے، پیر دانے سب ہم کل دھوئیں گے. تو ان کو دھو کے ڈال دیتے ہیں. پھر یہ پورا آنگن دھول ہو گیا تو اس کو بھی دھو لیتے ہیں. اب اتنے کرنے کے بعد بج چکا ہے 12:30. اور بولتے ہیں کہ بیٹا نہا لو، تو ہمارا بیٹا کھیلنے میں لگا ہے. ہم جھاڑو لگائیں گے تو وہیں گھومے گا، پوچھا لگائیں گے تو وہیں گھومے گا. اور ابھی ہم آنگن دھو رہے ہیں تو بھی وہ یہیں گھومے گا. یہ دیکھو، اس کا کام پھر یہیں ہوگا. جہاں ہم کام کریں گے وہ وہیں رہے گا. دھو لیتے ہیں آنگن، اس کے بعد دھلیں گے کپڑے، اور اس کے بعد نہائیں گے. یہ سارے کام کرتے کرتے بج چکا ہے 1. باپ رے، اتنا تھک گئے کہ اب نہانے تک کا ہمت نہیں ہے. ابھی یہ ننگو بھاگ رہا ہے، اس کو بھی ابھی نہلانا ہے. بچتے رہتا ہے کہ میرے کو نہانا نہ پڑے. تو یہ دیکھو ہم نہا دھو کے ریڈی ہو گئے. اب بج چکا ہے 1:30. تو چلیے جلدی سے ہم کچھ چڑھا دیتے ہیں کھانا، کیونکہ بھوک کے مارے آنکھ کان لال پیلے ہو رہے ہیں. تو آلو ہم رکھ دیے تھے ابلنے، اس کو جلدی سے چھیل کے آج ہم سبزی چاول ہی بنائیں گے. جلدی بنا لیتے ہیں، نہیں آج تو پکا 3 بجے گئے سارے کام کرتے کرتے. بیٹے کو ہمارے لگی ہے بار بار آ کے پوچھ رہا ہے کہ کچھ بنا. آج ہم دال اب نہیں بنائیں گے. دال بنانے کا ہمارے پاس اب سمے نہیں ہے، بہت لیٹ ہو جائے گا. تو ہم آج سبزی اور چاول ہی بنائیں گے. اسے میں لگتا ہے یہ بھگوان کیا کیا کرے. یہ ہم آلو چھیل ڈالے، یہ چڑھا دیے چاول. فٹافٹ بنا لیتے ہیں کھانا. تو چاول تو ہمارا پک گیا ہے. اب ہم چڑھا لیتے ہیں سبزی. قریب ہمارا چاول اب سیٹی دینے ہی والا ہے. اس کے بعد کھانا کھائیں گے. اس کے بعد برتن دھلیں گے، پھر کہیں جا کے آرام کریں گے. باپ رے،
मान लो इतना थक चुके हैं अब कि अब लग रहा है कोई कौर बना के मुंह में डाल दे तो हम खा लें, तो कहाँ कोई बना के देने वाला नहीं है। बिना मरे सरग न मिली। तो ये देखो हम टमाटर बढ़िया काट लिए, तो जल्दी से बना लेते हैं सब्जी। कभी कभी जब भूख लगा रहता है ना तो सब्जी चावल ही खिला जाता है। जब भूख नहीं रहती ना तो हर चीज़ में नीम कुछ निकालते रहते हैं घर के लोग। आज उनको सबको सब्जी चावल ही मिठाई। अब क्या करें, टाइम बहुत हो गया है। जल्दी से बनने वाला खाना है यही है। क्या है, दाल में ज़्यादा समय लग जाता है पकने के लिए, तो इसको हम बना लेते हैं। फिर हम आपको दिखाते हैं हमारी सब्ज़ी कैसे बनी है। वैसे आज थोड़ा ज़्यादा जल्दीबाजी में बनी है, फिर भी देखते हैं कैसे बनती है हमारी सब्ज़ी। तो किसके किसके घर में पुताई हो गई है और कितने लोग दीपावली की तैयारी कर चुके हैं। बाप रे कितना काम होता है, डब्बा डिब्बी धोना, पोछा लगाना। तो ये देखो हमारा खाना हो गया है रेडी। निकाल देते हैं, नहीं हाथ है इन लोगों का जलने लगता है। जब तक खाना ठंडा नहीं होता तो ये लोग कहते हैं इतना गरम खाना जला दी हाथ। तो खाना निकाल लेते हैं और फिर खाना खा लेते हैं, क्योंकि लगी है जोरदार भूख। अब खाना बनते बनते बज गए हैं 2 और खाते खाते बच जाएंगे 2:30। ये देखो दालें सब्जी चावल और हम खा चुके हैं खाना। ये भगवान दम नहीं है जी का। अब हम बर्तन धो लेते हैं क्योंकि बज चुके हैं 2:30। क्योंकि अगर अभी लेट गए तो उठा ना जाएगा। अब ये डब्बा भी धोना है, अब इसको बाद में ही धो लेंगे, पहले बर्तन धो लेते हैं। क्योंकि अभी थोड़ी देर से चाय की डिमांड होने लगेगी, चाय दो चाय दो। बज चुके हैं 2:30, बर्तन धोते शायद बज जाएंगे 3। हे भगवान बाहरी काम। ये दिया जलाने से पहले तो काम कर करके हम ही लोग आधा दिया जले जा रहा है। ये बर्तन हम धो डाले हैं। चलिए हम कर लेते हैं थोड़ा सा आराम। अब करते बज गया है 3। ओह माय गॉड, इतना ज़्यादा थकान है कि पूछो मत। जवाब दे रही है हाथ पैर सब। बताना कहाँ ये जा रहे देखो हम थोड़ा सा आराम करके उठे हैं और हमारा आँख कान चेहरा सब सूज गया है। थकान हमसे बर्दाश्त नहीं हुई, पूरा चेहरा सूज गया। और हमारे बेटे को अलग ही मस्ती है, चलो मंदिर चलो मंदिर। ही तरफ कौन ले जा रहा है? उसको मंदिर जाने को बहुत शौक है, इतना हमको प्यार से मनाता है कि पूछो मत। देगा उसमें। अब आज मंदिर हम नहीं जाएंगे, थोड़ा सा करेंगे कंघी और पियेंगे चाय। हमने चाय बना लाई है। पूरा चेहरा कैसे सूजन हो गया है। क्या करें, कर लेते हैं पहले कंघी। कहीं से न जाएंगे। तो हमारा बेटा बार बार बोला चलो मम्मी चलो मंदिर चलो। उसको मंदिर जाएगा तो बैंड बजाने के लिए मिलेगा। तो बाय। हेलो गाइस, आज हम बना रहे हैं फुल्की। जिसको फुल्की खानी है वो आ जाए। ये देखिए, अब ये नहीं फुल्की का वो फुल्की बनने में आपको तैयार है। और आप लाइक करने में बहुत हिचकिचाते हैं। आपको हिचकिचाना नहीं है, वरना मैं आपको ऐसे नहीं वीडियो दूंगा। मम्मी की वीडियो है तो मैं उनको ज़रा उसका छोड़िए। ये देखिए मैंने फुल्की का होल कर चुका हूँ। अभी तो मैं जानना है किसका फेवरेट है। जानना ये देखिए
खा के बताता हूँ कि इसका टेस्ट कैसा है। एक नंबर। बच्चा कुछ आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। आप बेल आइकन दबाने में लाइक करने में बहुत हिचकिचाते हैं, आपको हिचकिचाना नहीं है।